اس ملک کے عوام کے لیے، اس ملک کے عوام کی خوشحالی کے لیے، اس ملک کے مزدوروں اور کسانوں کی بدحالی کو دور کرنے کے لیے تھوڑی سی بھی اگر تکلیف کاٹی ہوتی تو کبھی اس پارلیمنٹ کے گیٹ کو ٹرک سے توڑا نہ جاتا، کبھی پی ٹی وی پہ قبضہ کیا نہ جاتا، کبھی یہ نہ کہا جاتا کہ بینکوں سے پیسے نکال کے حوالے سے آپ جو ہے نا حوالے کا کاروبار کریں، کبھی یہ نہ کہا جاتا کہ سوئی گیس اور پانی کے اور بجلی کے بل نہ دیے جائیں، اور پھر اس کے بعد یہ بھی کبھی نہ کہا جاتا کہ سردی ہے میں نے اس لیے بل دے دیا ہے کہ صبح واردات ڈال کے مجھے نہانا بھی پڑتا ہے۔ یہ میں ایکسپنج کر رہا ہوں، مگر میں گزارش کروں گا وہ جب موجود ہوں اس وقت بات اگر کی جائے تاکہ وہ بھی جواب دے سکے۔ بات مجھے ایک، یہ جو بات کہتے ہیں جی موجود نہ ہو، یہ پچھلے کئی سالوں سے اکیلے ہی واردات ڈال رہے ہیں، اس وقت انہیں خیال نہیں آتا کہ ہم جن کی پگڑیاں اچھال رہے ہیں وہ موجود نہیں ہیں، اس وقت اکیلے بیٹھ کے یہ کس حیثیت میں باتیں کرتے ہیں؟ ہم سب کو گالی دیتے ہیں، اس ملک کی لیڈرشپ کو گالی دیتے ہیں، ان کے بچوں کو گالیاں دیتے ہیں، یہاں تو بڑی برداشت کرنے والے، ہم نے کوئی ایک لفظ غلط نہیں کہا، ہمیں تو گالیاں دی جاتی ہیں۔